Pakistan. Pakistan. الحمدللہ جی پشاور میچ جیت گیا ہے بابر اعظم کی زبردست سنچری تھی اور ساتھ میں سیم ایوب نے بھی اچھی بیٹنگ کی اینڈ میں آگے پاول نے بھی تھوڑی سی اچھی بیٹنگ کی ہے لیکن زیادہ تر بابر اعظم کی زبردست بیٹنگ اور اسلام آباد ایک موقع پر بالکل جیت رہا تھا پانچ اوور میں 53 رن چاہیے تھے لیکن ہوم کراؤڈ تھا پشاور ظلمی کا کیونکہ بابر اعظم کی وجہ سے لاہور میں سپورٹ کرتے ہیں ہاں بہت زیادہ فینز خوش ہیں بابر اعظم کی اور پشاور ظلمی کی جیت سے
ماشاءاللہ کافی کراؤڈ آیا ہوا تھا اور بابر اعظم کو سپورٹ کی.